أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا صدق الله العلي العظيم برادران ایمانی سب سے پہلے آج مبعث پیغمبر ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے ہدیہ تبریک اور مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کے بعد ضروری یہ ہے کہ ہم شریعت کو اسلام کو دین مبین اسلام کے قوانین کو قرآن اور سنت اور اعتراض اتھاڑی مسلم کی روش اور ان کے طریقے پر پہچانیں اور اس کی معرفت حاصل کرے اور اس کے مطابق زندگی گزارے تاکہ کوئی بھی سازشی عناصر دشمنان اسلام دشمنان امت مسلمہ ہمیں کسی بھی طریقے سے گمراہ کرنے کی کوشش کرے تو وہ کامیاب نہ ہو۔ جب تک ہم دین کی معرفت حاصل نہیں کریں گے، جب تک ہم شریعت اور اسلام کے قوانین کی معرفت حاصل نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارے اوپر مختلف طریقوں سے حملے ہوتے رہیں گے، مختلف طریقوں سے ہمیں ڈیوائیڈ کرنے کی کوششیں جاری رہے گی اور وہ اپنے مقصد اور ہدف میں کامیاب بھی ہوں گے، کیونکہ دشمنان اسلام یہود و نصارہ ابتدائے اسلام سے لے کر پیغمبر ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی رحلت کے بعد آج تک نہ اسلام کا خیر خواہ رہا ہے یہود و نصارہ اور نہ ہی اسلام کو ازہے سے مذہب الہی قبول کرنے کے لیے وہ تیار ہے۔ وہ کبھی بھی کسی وقت جب بھی موقع ملتا ہے امت پر، اسلام پر، شریعت پر، قوانین شریعت پر اور امت مسلمہ کے اوپر حملہور ہونے کی تاہ میں رہتے ہیں تو ضروری یہ ہے کہ وہ اس سازشوں میں ان کو ناکام بنانے کے لیے پیغمبر ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ اور ان کی احادیث مطہرہ اور ان کی عطرت طاہرہ کے ساتھ متصل رہے اور ان کی معرفت حاصل کرے، ان کے روش پر عمل کرنے کی کوشش کرے، جو طریقہ، جو منہج، جو مسلک، جو راستہ انہوں نے دکھایا ہے اسی راستے پر چلنے کی کوشش کرے اور اس راستے کی چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں اور چھوٹی چھوٹی جو معلومات ہیں جن کو اکثر لوگ دیکھتے نہیں ہیں اور پھر ایسا موقع بھی آتا ہے کہ جی پیغمبر ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب کے عالم میں معراج ہوا تھا یا مثلا روح کا سفر تھا، پیغمبر کو جسمانی کوئی معراج نہیں ہوا تھا۔ یہ کیا ہے؟ قرآن سے دوری کی وجہ سے ہے اور سنت اور سیرت حضرت آدھار علیہ السلام سے دوری کی وجہ سے ہے، وگرنہ یہ اعتراض وارد ہی نہیں ہونا چاہیے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معراج کے اوپر کہ وہ پروردگار عالم کے حبیب ہے، جن کی خاطر پروردگار عالم نے کائنات بنائی ہے اور جن کی خاطر پروردگار عالم نے باقی مخلوقات کو عدم سے وجود بخشا ہے، اس کے لیے، اس ذات کے لیے پروردگار عالم معراج کرائیں اور وہ بھی خواب کے عالم میں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پروردگار عالم ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ جی ایک لحظے کے اندر معراج پر گئے، آسمانوں کا سفر کیا، جنت کا
جنت اور پروردگار عالم کی جتنی بھی نشانیاں ہیں ان کی ان کو دیکھا اور ان کی زیارت کی، اور ان کے بارے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ ہمراہ سفر رہے اور ایک لحظے کے اندر واپس بھی آ گئے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے اوپر اعتراض ہے، یعنی اس طریقے کے اعتراض پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو حبیب کبریا ہے، پروردگار عالم نے جس کی خاطر کائنات کو وجود دیا ہے، اور اسی طریقے سے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر پروردگار عالم کسی بھی یعنی عمل کو، کسی بھی فعل کو پروردگار عالم جب ارادہ فرماتا ہے تو وہ فعل، وہ عمل انجام پا جاتا ہے۔ پروردگار عالم کسی وقت کا محتاج نہیں ہے یا کسی مکان کا محتاج نہیں ہے کہ یہ کہا جائے کہ ایک لحظے کے اندر کس طریقے سے سفر کیا۔ یہی چیز جب حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے جو وصی ہے یا ان کے جو وزیر ہے آصف ابن برخیا، جنہوں نے تخت بلقیست کو پلک جھپکنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے لا کر رکھ دیا، اور وہ بھی کئی میلوں دور جگہ سے، اس کے اوپر تو کوئی اعتراض نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی یہ نہیں کہتے کہ وہ خواب میں کیا تھا یا ایک لحظے کے اندر نہیں ہوا تھا، ایک لحظے کے اندر کس طریقے سے ہو سکتا ہے؟ سری آیت کے اندر جب پروردگار عالم یہ فرما رہا ہے کہ پلک جھپکنے سے پہلے اس نے تخت بلقیس کو لا کر حضرت سلیمان کے تخت کے سامنے رکھ دیا، تو اس کے اوپر جس طریقے سے اعتراض نہیں ہے، بالکل اسی طریقے سے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لحظے کے اندر آسمانوں کا سیر کر کے جنت المأوا تک تشریف لے جا کے اور پورے آسمانوں کا سیر کر کے اور تمام انبیاء سے اور فرشتوں سے ملاقات کر کے واپس آئے، اس کے اوپر بھی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ پروردگار عالم کن فیکون کا مالک ہے، وہ ایک لحظے کے اندر بہت سارے امور کو انجام دے سکتا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، کوئی بھی چیز، کوئی بھی عمل پروردگار عالم کی قدرت سے باہر ہرگز نہیں ہے، یہ ساری چیزیں پروردگار عالم کی مخلوق ہے، وقت ہو، زمان ہو، مکان ہو، آسمان ہو، زمین ہو، جتنی بھی چیزیں ہیں یہ سب پروردگار عالم کے ارادے سے اور ان کی مشیت سے یہ ساری چیزیں وجود میں آئی ہے، تو پروردگار عالم ہر چیز پر قادر ہے، وہ ایک لحظے کے اندر اپنے حبیب پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمانوں کا سیر کر کے، جنت المأوا کا سیر کر کے، تمام امور وہی جتنی وہی کرنی تھی وہ کر کے واپس بھیجے، یہ بھی اللہ کی قدرت سے باہر نہیں ہے، اس پر شکوک و شبہات ڈالنے یا شکوک و شبہات ہونے کی وجہ یہی ہے کہ ہم قرآن سے دور ہیں، ہمارا عقیدہ مستحکم نہیں ہے توحید پر اور نبوت پر، قیامت پر، اور اسی طریقے سے پروردگار عالم کی قدرت پر اور پروردگار عالم کے علم پر، ان کی صفات پر، اور پروردگار عالم کے صفات اور ذات کے ایک ہونے پر ہمارا عقیدہ نہیں ہے، عقیدہ مستحکم ہوتا تو پیغمبر کے افعال کے اوپر، پیغمبر کے امور کے اوپر، پیغمبر کے معراج کے اوپر اور پیغمبر کے احکامات کے اوپر شک نہیں کرتے، اور بعض اوقات ایسے مراحل بھی ملتے ہیں کہ جی نعوذ باللہ پیغمبر نے بیماری کے عالم میں پیغمبر جو ہے گفتگو کر رہا ہے، یہ حق بجانب نہیں ہے، یہ حقیقت نہیں ہے، لہٰذا دوات اور قلم پیغمبر کو نہ دیا جائے، اور صرف ایک نے نہیں کہا بلکہ دوسروں نے بھی اس کی تائید کی، اور پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری ایام میں دوات اور قلم نہیں دیا گیا۔ یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو نشاندہی کرتی ہے کہ ہمارا ایمان مستحکم نہیں ہے، ہمارا ایمان اگر مستحکم ہوتا تو آصف ابن برخیا نے ایک لحظے کے اندر پلک جھپکنے سے پہلے تخت بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلاۃ والسلام کے سامنے لا دیا،
اس پر شک نہیں ہے، بالکل اسی طریقے سے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی جسم کے ساتھ، اسی روح کے ساتھ، اسی جسامت کے ساتھ، ذات پیغمبر تمام جسمانی معراج پر تشریف لے گئے اور ایک لحظے کے اندر سارے سفر طے کر کے واپس آ گئے، اس کے اوپر بھی شک نہیں ہونا چاہیے۔ پروردگار عالم خود ارشاد فرما رہا ہے، ہم نے اپنے نبی کو سیر کرایا آسمانوں کا، مسجد اقصیٰ سے، یعنی مسجد اقصیٰ تک، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک، اور مسجد اقصیٰ بھی ایک تو فلسطین کے اندر ہے، ایک مسجد اقصیٰ چوتھے آسمان کے اوپر بھی ہے، جس کے اندر انبیاء کرام کی ارواح اور صالحین کی ارواح اور اسی طریقے سے شہداء کی ارواح، اسی طریقے سے پروردگار عالم کے ملائکے جس کے اندر نماز پڑھتے ہیں، وہ بھی مسجد اقصیٰ ہے، وہاں تک سیر کرایا، اس سے بھی آگے سدرۃ المنتہیٰ تک تشریف لے گئے، اور اسی طریقے سے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سارے فرشتوں سے بھی ملاقات کی، عزرائیل سے، اسرافیل سے، اور تمام ملائکہ سے ملاقات بھی کی، اور وحی الہی بھی نازل ہوئی، اور پروردگار عالم نے خود پیغم اپنے حبیب سے گفتگو کی، وحی نازل کی جبرائیل امین علیہ السلام کے ذریعے سے۔ تو یہ ساری چیزیں پروردگار عالم نے اپنی نشانیات اپنے حبیب کو، نشانیاں لنریہ من آیاتنا، ہم اپنی نشانیاں دکھانے کے لیے اپنے حبیب کو سیر کرا چکے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے قدرت الہی کے احاطے میں ہیں، پروردگار عالم کی قدرت ان ساری چیزوں پر حاوی ہے، پروردگار عالم کن فیکون کا مالک ہے، ایک لحظے کے اندر بہت سارے امور کو انجام دے سکتا ہے، کوئی بھی چیز، کوئی بھی فعل، کوئی بھی افعال اعمال پروردگار عالم کی قبضۂ قدرت سے باہر ہرگز نہیں ہے۔ شک صرف اس لیے ہے کہ ہمارا ایمان پیغمبر کے اوپر اور پروردگار عالم کے اوپر اور ان کے امور کے اوپر، اسلام کے قوانین کے اوپر مستحکم نہیں ہے، جس کی وجہ سے مختلف سازشی عناصر کی سازش کے ذریعے سے ہم مختلف طریقے سے ڈیوائیڈ ہوتے ہیں، مختلف نظریات رکھتے ہیں۔ تو لہٰذا امت مسلمہ کو چاہیے کہ پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت حاصل کریں، پروردگار عالم کی معرفت حاصل کریں، اور قرآن و سنت و سیرت حضرت آدھار علیہ السلام کی روشنی میں زندگی گزارنے کی کوشش کریں، تاکہ ہم دنیا اور آخرت دونوں میں سرفراز ہو، ایمان مستحکم ہو، اسلام کے قوانین پر صحیح طریقے سے عمل کریں۔ پروردگار عالم سے میری دعا ہے، پروردگار ہم سب کو قرآن و سنت و سیرت کو سمجھنے، قرآن و سنت و سیرت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔